آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہے آج ہم ایک گہرے اور اہم موضوع پر بات کریں گے ریپچر یا اٹھایا جانا جو ابتدائی مسیحی عقیدے کا ایک اہم حصہ تھا ہم اسے جدید چرچ کی تعلیمات سے ہٹ کر صرف ابتدائی چرچ سو عیسوی سے تین سو عیسوی کے تناظر میں دیکھیں گے اس دور کے مسیحوں نے ریپچر کو کیسے سمجھا کیا جدید نظریات جیسے پری ٹریبولیشن میٹ ٹریبولیشن اور پاس

ابتدائی دور میں جانا پڑے گا تاکہ ہم صحیح اور سچی تعلیم سے واقف ہوں اور ہمیں جو ہے خدا مند یسو روشنی بخشے ہم ریپچر کے بارے میں غلط کیوں ہوتے ہیں کیونکہ ہم فوراً اسے اپنے فرقے کی تعلیم یا جو کچھ ہم نے سیکھا ہوتا ہے اس کے مطابق دیکھتے ہیں اسی کے مطابق یاد کا انتخاب کرتے ہیں لیکن ہمیں ابتدائی مسیحوں کے عقیدے کی طرف لوٹنا ہوگا تاکہ ہم نظریات سے آزاد ہو کر سچائی میں چلنا شروع کریں کلام کہتا ہے سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی اب ہم پہلے حصے پر غور کرتے ہیں ریپچر کا تصور ریپچر کا لفظ بائبل کے لاتینی ترجمے ریپچرا سے آیا جس کا مطلب ہے اٹھایا جانا یہ تصور بنیادی طور پر پالوسل کا پہلا خط السنیکیوں کے نام چوتھا باب سترہ آئے سے منسلک ہے جہاں پالوسرسو لکھتے ہیں پھر ہم جو زندہ ہیں اور باقی رہتے ہیں ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے تاکہ ہوا میں خداون سے ملاقات کریں ابتدائی چرچ کے باپ دادا نے عیسائیت کو مسیح کی دوسری آمد سے جوڑا لیکن ان کی تشریحات آج کے مقابلہ میں کم منظم اور زیادہ امید پر مبنی تھی اب ہم دوسرا حصہ دیکھتے ہیں ابتدائی چرچ کی تعلیمات ابتدائی چرچ کے رہنما جیسے ایرونیس جسٹن شہید اور ترتیلین نے ریپچر کو مسیح کی واپسی کے ایک حصے کے طور پر دیکھا ایرونیس 130 اسوی عیسوی سے 202 اسوی عیسوی اپنی کتاب خلاف بدات میں لکھا کہ ایمانداروں کو مسیح کے ساتھ ملنے کے لیے اٹھایا جائے گا لیکن انہوں نے اسے کسی خفیہ واقعہ کے طور پر نہیں بلکہ ایک واضح عالمی واقعہ کے طور پر پیش کیا جسٹن شہید سو عیسوی سے ایک سو پینسٹھ عیسوی اپنے مکالمہ کے ساتھ میں زور دیا کہ مسیح کی واپسی سب کے لیے نظر آئے گی اور ایمانداروں کا اٹھایا جانا اس وقت ہوگا اس کے نزدیک ریپچر کا وقت یا ترتیب سے زیادہ اہم مسیح کی فتح تھی ترتلین ایک سو ساٹھ عیسوی سے دو سو بیس عیسوی نے بھی ریپچر کو مسیح کی دوسری آمد سے جوڑا انہوں نے اسے تکلیف کے دور سے الگ نہیں کیا جیسا کہ آج کل کچھ جدید تعلیمات میں ہوتا ہے ان کے خیال میں ایماندار تکلیف سے گزریں گے اور پھر مسیح کے ساتھ اٹھائے جائیں گے اب ہم دیکھتے ہیں راپچر کی جڑے عبرانی سوچ میں ربچر کا تصور صرف نئے اہدنامہ نامہ میں ہی نہیں بلکہ پرانے عہد نامہ کی کچھ مثالوں میں بھی جلکتا ہے مثلا ہنوک کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ خدا کے ساتھ چلتا رہا اور پھر وہ اٹھا لیا گیا پداش کی کتاب پانچواں باب چوبیس اسی طرح ایلیا نبی کو آسمان پر اٹھا لیا گیا جب آج رات آسمان سے آئے تو اس کے ذریعے دوسری صلاح دوسرا باب گیارہ ابتدائی چرچ نے ان واقعات کو نمونے کے طور پر دیکھا کہ خدا اپنے وفاداروں کو کسی وقت کسی بھی انداز میں اپنی حضوری میں لے جا سکتا ہے یہ عبرانی سوچ کی عکاسی کرتا ہے کہ خدا مند اپنے چنیدہ لوگوں کو غیر معمولی طریقوں سے بچا سکتا ہے ابتدائی مسیحوں نے ریپچر کو اسی تناظر میں سمجھا کہ یہ خدا کی طرف سے ایک عظیم عمل ہوگا جو مسیح کی واپسی کے ساتھ وابستہ ہے اب ہم دیکھتے ہیں کیا تین نظریات ابتدائی کلیسیا میں موجود تھے آج کل ریپچر کے بارے میں تین نظریات مشہور ہیں پری ٹریبیولیشن یعنی ایماندار تکلیف سے پہلے اٹھائے جائیں گے اور دوسرا نظریہ ہے تکلیف کے بیچ میں اور تیسرا نظریہ ہے یعنی تکلیف کے بعد کیا یہ تینوں نظریات ابتدائی چرچ میں موجود تھے اگر ہم اس کا مختصر جواب دیں تو کمز کم از کم وہ واضح شکل میں موجود نہیں تھے ابتدائی چرچ کے باپ دادا نے ریپچر کو عمومی پوسٹ ٹریبیولیشن کے قریب سمجھا یعنی ایماندار مصیبت کے دور سے گزریں گے اور پھر مسیح کی واپسی پر اٹھائے جائیں گے تاہم انہوں نے اسے آج کی طرح منظم نظریے کی شکل میں بیان نہیں کیا پری ٹریبیولیشن یا میٹ ٹریبیولیشن کے نظریات کی کوئی واضح تاریخی شہادت اس دور میں نہیں ملتی یہ نظریہ زیادہ تر جدید دور خاص طور پر انیسویں صدی میں ڈسپنسیشنل کے ساتھ ابھرے ابتدائی چرچ کا زور ریپچر کی ترتیب یا وقت پر نہیں بلکہ مسیح کی واپسی کی امید پر تھا وہ اسے ایک عالمی واضح واقعہ کے طور پر دیکھتے تھے نہ کہ کوئی خفیہ یا الگ واقعہ اب ہم دیکھتے ہیں ابتدائی کلیسیا اور ظہور عام کی امید سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں ابتدائی کلیسیا میں ایک اصلاح عام تھی پروزیہ یونانی لفظ جس کا مطلب ہے کسی عظیم ہستی کی آمد ابتدائی ایمانداروں کے لیے پروزیا صرف یسو کی واپسی نہیں تھی بلکہ وہ وقت تھا جب ظلم و ستم کے دور کا خاتمہ ہوگا جب شہیدوں کو انصاف ملے گا اور جب ساری دنیا مسیح کے اقتدار کو پہچانے گی اس تناظر میں ریپچر کوئی فرار نہیں بلکہ ایک فتح مند ملاقات تھی یہ ایک بادشاہ کے استقبال کی مانت تھا جیسے شہر کے لوگ بادشاہ کو خوشامت کہنے کے لیے باہر جاتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ شہر میں داخل ہوتے ہیں یہ تصور پالوسل کا پہلا خط تلسنیکیوں کے نام اس کا چوتھا باب سترہ آیت کو پہلی صدی کے رومی سیاق میں زیادہ واضح کرتا ہے جہاں لوگ شہر سے باہر جا کر فاتح سردار یا بادشاہ کا استقبال کرتے تھے ابتدائی مسیحوں نے ریپچر کو اسی طرح دیکھا ایماندار مسیح سے ملنے کے لیے اٹھائے جائیں گے اور اس فتح میں شریک ہوں گے ابتدائی چرچ کی خصوصیات ابتدائی چرچ میں ریپچر کے بارے میں چند اہم باتیں واضح ہیں ریپچر کو خفیہ یا غائب ہونے کے واقعہ کے طور پر نہیں دیکھا گیا بلکہ یہ مسیح کی دوسری آمد کا ایک خاص حصہ تھا جو سب کے لیے واضح ہوگا ابتدائی مسیحوں نے ریپچر اور تکلیف کے دور کو الگ الگ مراحل کے طور پر نہیں دیکھا وہ سمجھتے تھے کہ ایماندار مشکلات سے گزریں گے تین نظریات پری مڈ اور پوسٹ ٹریبیولیشن کی واضح تقسیم موجود نہیں تھی ان کی تعلیمات پوسٹ ٹریبیولیشن کے قریب تھی لیکن بعض جدید اصلاحات کے ان کا زور ریپچر کی تفصیلات پر کم اور مسیح کی واپسی کی امید پر زیادہ تھا ریپچر کی جڑیں عبرانی سوچ سے ملتی ہیں جہاں ہنوک اور ایلیا کے واقعات سے جو خدا کی طرف سے غیر معمولی نجات یا بلائے جانے کی اکاسی کرتے ہیں ابتدائی چرچ کی تعلیمات ہمیں سکھاتی ہیں کہ ریپچر کا عقیدہ امید اور استقامت سے جڑا ہوا ہے وہ ایماندار جو ظلم و ستم کا سامنا کر رہے تھے اس امید سے مضبوط ہوئے کہ مسیح واپس آئیں گے اور انہیں اپنے ساتھ اٹھائیں گے یہ عقیدہ ان کے لیے ایک روحانی طاقت تھا نہ کہ محض ایک نظریاتی بحث آج بھی یہ تعلیمات ہمیں سکھاتی ہیں کہ مشکلات کے باوجود ہماری امید مسیح کی فتح مند واپسی میں ہے تو جب بھی آپ ریپچر کو دیکھے تو اس کے بارے میں کبھی بھی غلطی نہ کرے کسی نظریے کو اپنانے کی ضرورت نہیں بلکہ آپ کو ہر چیز کے لیے تیار رہنے کی ضرورت ہے اور یہی نظریات ہماری زندگی کو قوت سے خالی کر دیتے ہیں لیکن ریپچر کا اصل نظریہ جو ہے وہ ہمیں استقامت مضبوطی بخشتا ہے اگر آپ کا یہ نظریہ ہے کہ وہ مصیبت سے پہلے اٹھائے جائیں گے تو یہ آپ کے ایمان کو کمزور کر دے گا کیونکہ لوگ جب مشکلات میں پھنس جاتے ہیں تو جو ان کے نظریات ہوتے ہیں اگر ان کے مطابق ان کے ساتھ نہیں ہوتا تو وہ منحرف ہو جاتے ہیں وہ کم اتقاد ہو جاتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ آج لوگ نظریات کی بیس پر زندگی بسر کر رہے ہیں نہ کہ کلام کی سچائیوں پر اور جب بھی آپ کلام کے نظریات پر زندگی بسر کریں گے تو وہ نظریات انسانوں نے بنائے نہ کہ خدا نے خدا نے حقائق بتائے خدا نے سچائیاں بتائیں خدا کا کلام سچائی ہے نہ کہ نظریات کا مجموعہ سو so, جب بھی آپ بائبل کو پڑھیں نظریاتی طور پر مت پڑھیں بلکہ اس میں سے آپ کو سچائی سچائی اور صرف سچائی ہی ملے گی کیونکہ یسو نے کہا راہ حق اور زندگی میں ہوں وہ حق ہے اور الکس کے بارے میں بھی سیم یہی کہا گیا ہے کہ جب سچائی کا روح آئے گا تو خدا کا کلام کوئی نظریاتی کتاب نہیں وہ کوئی نظریہ پیش نہیں کرتا بلکہ وہ ایک واضح لاہ عمل حقائق سچائی پیش کرتا ہے سو so, جب بھی کوئی آپ سے بات کرے کہ آپ کا ریپچر کے بارے میں کیا نظریہ ہے تو آپ کو یہ کہنا ہوگا کہ میرا نظریہ ریپچر کے بارے میں یہ ہے کہ یسو جب آئیں گے وہ اپنی فتح مندی کو ظاہر کریں گے اور ہم اس فاتح بادشاہ کا استقبال کریں گے اور اس کی بادشاہت میں شامل ہو جائیں گے نظریات سے بڑھ کر امید میں زندگی بسر کریں نظریات سے بڑھ کر خدا کی سچائیوں پر غور کریں تاکہ آپ کا ایمان مضبوط ہو آپ روحانی طور پر اور علمی طور پر اور معلوماتی طور پر اور مکاشفاتی طور پر مضبوط سے مضبوط تر ہوتے جائیں آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلس کیا ہے تو ویڈیو کے نیچے ضرور کومنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار کریں کہ کیا واقعی ہی اس نے آپ کی سوچ کو جنجوڑا ہے اور آپ کو نظریات سے ہٹا کر خدا کے کلام کی طرف یہ ویڈیو لے کر آئی ہے اور اگر آپ اسی طرح کی اور بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت مل سکے